अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। कल से जब से नवाज शरीफ साहब ने ऐलान किया है कि जनाब लॉन्ग मार्च की तैयारी करो, डू और डाई वाला मसला है, ज़िंदा रहो या मर जाओ, ये मसला हो गया है। क्योंकि जब आपके घर में खाने के लिए कुछ नहीं है, पीने के लिए कुछ नहीं है, आपको बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें नहीं मिल रही, आटा दाल चीनी नहीं मिल रही, जिसका कि ड्रामा और फ्रॉड किया है। वज़ीर आज़म ने एक दिन तकरीर की है तो क्या जी कि 30% आपको जो है ना वो बचत मिलेगी, और सुबह जब लोग उठे हैं तो 50% चीज़ें महंगी हो चुकी थी। ये हाल है, ये वज़ीर आज़म की ये हाल है, ये इज़्ज़त है, ये तकरीम है उसकी। हर उसकी तकरीर के बाद ये तकरीम की जाती है, यानी ये इज़्ज़त की जाती है। तो इसमें कोई हुकूमत तो नहीं है ना। अब आए जी कि ये 20 नवंबर क्यों नवाज शरीफ साहब ने डेट रखी है, और जो वैसे तो ऐलान आपने बाकायदा होना है 11 तारीख को, ठीक है। आज 17 तारीख है, 17 नवंबर, 11 तारीख को बाकायदा ऐलान हो जाएगा। लेकिन जो शेड्यूल अब तक का सामने आया है वो ये है कि 20 को जो है वो लाहौर में बहुत बड़ी रैली होगी, और वो रैली जो सीधा रुख करेगी इस्लामाबाद का, ठीक है। और इसमें ये 20 तारीख क्यों रखी गई है, बड़ी अहम बात है। और 20 तारीख के बाद हुकूमत के जाने की पेशन गोइयाँ क्यों की जा रही हैं, बड़ी अहम बात है। और इसी साल जो है दिसंबर में तक हुकूमत का बिल्कुल ख़ात्मा किया जा रहा है, पंजाब में भी और मरकज़ में भी, इसकी भी बड़ी ख़ास बात है। तो आप लोगों को याद होगा ना, 20 नवंबर तक किसने टाइम लिया हुआ है? फ़िलासफ़र है, पाकिस्तान का फ़िलासफ़र, जो कहता है मुझे दुनिया के हर मसले का पता है। उन्हें कहो जी कि मैं बड़ा जलील हूँ, तो वो कहेगा मैं सबसे बड़ा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि जलील कैसे होते हैं, मुझे पता है कि यूरोप में क्या ज़िंदगी होती है, मुझे पता है। उसको मैं, उसके दिल से मैं नहीं निकाली अल्लाह ताला ने। देखे, मैं इतनी बड़ी ख़राबी है कि अगर ये चीज़ आ जाए ना, मसलन मैं कहूँ कि मुझसे अच्छी वीडियो तो कोई बना ही नहीं सकता, क्योंकि मैं फलाना, मुझसे अच्छी तकरीर तो कोई कर ही नहीं सकता, क्योंकि मैं स्टूडेंट लाइफ से इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन से तकरीरें करता हुआ आ रहा हूँ। ये बहुत बड़ा गुमराही होती है, गुमराही जो ये इमरान खान के अंदर मौजूद है। अब 20 नवंबर का जो दिन फिक्स किया गया है ना, वो माशाल्लाह ये किया गया है कि जनाब मौजूदा निके के अब्बा, ये इमरान निका है और इसके बहुत सारे अब्बा हैं। ये सिर्फ ये ना कहना कि कमर जवेद बाजवा निके का अब्बा है, या जनरल फैज़ हमीद निके का अब्बा है, या इसको बैन अवी तौर पे वो एब्सोल्युटली नॉट का भी रात को बता रहे थे नजम सेठी साहब कि इमरान खान ने कहा था कि हम अमेरिका को अड्डे नहीं देंगे। उन्होंने खुद कहा जी कि हम पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें तालिबान के साथ राब्ते में रखा हुआ है, और हम अड्डे यूज़ कर रहे हैं, यूएई के भी यूज़ कर रहे हैं, काज़किस्तान और ये उज़्बेकिस्तान के भी कर रहे हैं, और पाकिस्तान के भी कर रहे हैं। ये उन्होंने खुद रात को कहा है नजम सेठी साहब, और इसने कहा था एब्सोल्युटली नॉट। हर चीज़ इसकी उलट ले लिया करें, माशाल्लाह आपको तकलीफ नहीं होगी। फिर हर चीज़ पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, इसके उलट ले लें। मैं चीज़ें सस्ती कर रहे हैं, इससे उलट ले लें। पाकिस्तान में हर चीज़ पूरी दुनिया से सस्ती है, इससे उलट ले लें। मैं पाकिस्तान के ग्रीन पासपोर्ट को ऊपर करूँगा, इससे उलट ले लें, तो आपका मसला हल हो जाएगा। अब 20 को इसका एक निके दा अब्बा जो है वो जनरल फैज़ हमीद साहब, वो DGISI जो सबसे बड़ी अहम जिम्मेदारी होती है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बाद, वो उससे फारिग होके वो कोर कमांडर पेशावर लग रहे हैं। और जो नए माशाल्लाह आ रहे हैं नदीम अज़हर साहब, उनके बारे में जो रिपोर्टें आ रही हैं वो ये है कि वो गैर जानबदार हैं, गैर सियासी हैं, प्रोफेशनल हैं, और अपनी फ़ौज की जो दिलचस्पी है उसके ऊपर ही उनका इजहार है। उनको पॉलिटिक्स वगैरह से ये वो नहीं है जो इमरान का निके गबा जनरल फैज़ हमीद को थी, जो हमें को मरीम नवाज़ ने बताई हुई थी, बातें बताई हुई थी ना, मरीम नवाज़ ने बहुत सारी बातें बताई हुई थी, तो वो नहीं थी, वो इनमें नहीं है, ठीक है। इसलिए अपोजिशन भी मुतहरिक हो गई है,
اور عمران بھی یہ چاہتا تھا کہ میرا یہ سال جنرل فیض حمید صاحب گزروا دیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد اگلے سال میں الیکشن کروانا چاہتا ہوں اور میرا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ مریم نواز نے ہر چیز کھول کے بتا دی کہ عمران اس سے کیا کیا کام لیتا رہا ہے اور کون سے لینا چاہتا ہے، ٹھیک ہے نا، کون سے لینا چاہتا ہے اور کیا کیا لیتا رہا ہے۔ تو یہ جو 20 نومبر کے بعد تحریک میں تیزی آئے گی، کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ 1 مہینے میں عمران کا بستر گول کر دیا جائے۔ ویسے یار کتوں کوئی غیرت دی پڑی عمران اگر کھا لی، انہیں غیرت دی پڑیاں تو وہ کھاندا ہے، لیکن اگر غیرت دی پڑی کھا لی تو وہ تو 20 دسمبر تو پہلے استعفیٰ دے دے گا۔ اس کو پھر یا تو میاں والی جانا پڑے گا یا انگلستان۔ میرا تو ویسے ہے کہ انگلستان ہی جائے گا۔ ویسے آپ کو میں ایک بات بتا رہا ہوں قسم سے، آپ دسمبر تک امید رکھیں کہ عمران خان سب کچھ چھوڑ کے بھاگ جائے گا۔ بندہ یہ تو پہلے ہی یتیم ہے، تو پھر یتیم ابن یتیم جب ہوگا نا، یہ جب فیض حمید وغیرہ اور یہ وہ چلے جائیں گے، کیونکہ اس کے بارے میں جنرل یہ نجم سیٹھی سب کہہ رہے ہیں کہ اب اس کا چلنا مشکل ہے، اس کے اختلافات اتنے شدت اختیار کر گئے عمران خان نے، اور یہ کوئی پولیٹیشین تو نہیں ہے نا کہ اختلافات کو ٹھیک کر دے گا۔ بھائی یہ تو مورا ہے، مورا اور مورا، اس میں فرق ہے، فرق جان کے جیو، آپ خود ہی اس میں فرق سمجھیں۔ اس کو بٹھا دی کہ میں کہتا ہوں کوئی ایسا بندہ لنگڑا لولا بٹھا دیں پاکستان کو اور اس کو اسٹیبلشمنٹ گائیڈ کرنے والی ہو تو وہ اس سے بھی بہتر چلا لے گا، کیونکہ یہ ادھر سے خالی ہے، یہ خالی چیز ہے عمران خان کی، اس لیے یہ ملک نہیں چلا سکا۔ ساری اپوزیشن بھی نہیں ہے، یہ ملک نہیں چلا سکا، اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ ہے، یہ ملک نہیں چلا سکا۔ تو 20 نومبر کے بعد جو تیزی آ رہی ہے نا، وہ یہی ہے کہ نکے دا ابا جو جنرل فیض حمید صاحب ہیں وہ جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد عمران خان کی رگوں میں اندھیرا ہے، ایک ڈرامہ آپ نے دیکھا تھا نا، رگوں میں اندھیرا، اس کی آنکھوں میں بھی اندھیرا، رگوں میں بھی اندھیرا، اپنے پرائے سارے ایک ایک کر کے اس کو چھوڑیں گے، اور آپ دیکھنا ایک ماحول بنے گا پورا۔ یہ 20 نومبر کے بعد ایک ماحول بنے گا کہ اگلی پارٹی کون آ رہی ہے۔ جو ہی ان کو پتہ چلے گا کہ اگلی پارٹی جناب نون لیگ آ رہی ہے، سپوز نون لیگ آ رہی ہے یا چلیں جسٹس پارٹی آ رہی ہے تو لوگ پھر اڑنا شروع ہو جائیں گے، کبوتر، ٹھیک ہے، وہ جو کبوتر ہے نا وہ اڑنا شروع ہو جائیں گے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ 2-3 کبوتروں کے علاوہ جو نون لیگ ان 2-3 کو بالکل نہ لے، جو مرضی سونے کا ہو جائے، فواد چودھری کو انہوں نے نہیں لینا، نہ لیں یہ۔ شیخ رشید سونے سے بھی اوپر ڈائمنڈ کا بھی ہو جائے نا، اس کو منہ نہیں لگانا شیخ رشید کو، ٹھیک ہے۔ جو اتنی گالیاں دے رہا ہے، جہاں پہ اس کی جنم بھومی ہے، جو مسلم لیگ نون میں اس کی پیدائش ہوئی ہے، ان کو اتنی گالم گلوچ دے رہا ہے، اور فواد چودھری جو شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہیں نا، ان کو نہیں لینا۔ آپ بتائیں اور 2-4 بندے اور کون سے ہیں؟ یہ ان کا نام نہ لینا، فردوس عاشق اوان، شہباز گل، یہ مشیر ہیں، یہ الیکٹڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ان کے علاوہ کون سے بندے ہیں جو آپ کہتے ہیں کہ اگر نون لیگ کی حکومت آئے؟ 2 تو میں نے گنوا دی ہیں نا آپ کو، کہ اس کو فواد چودھری کو نہیں لینا اور اس کو شیخ رشید کو نہیں لینا۔ آپ کے ذہن میں کون سے بندے ہیں جن کو کہ اگر نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو آپ کہیں کہ ان کو نہیں لینا، جی جو مرضی ہو جائے ان کو نہیں لینا، ٹھیک ہے۔ ایک تو عمران خان نے بھی نہیں لینا یہ بھاگے گا، یہ دیکھ لینا، اسی سال بھاگے گا۔ کس کے ساتھ بھاگے گا میں نے بتا دی ہے کہ بنی گالہ کی پچھلی دیواریں ٹاپ کے جائے گا، کیونکہ اگلی دیواروں میں عوام ہی عوام ہوں گے، اگلی دیواروں میں اس کو بھاگنے کا موقع ہی نہیں ملے گا۔ پیچھے والی دیواروں سے موٹر سائیکل لے کے مراد سعید کھڑا ہوگا، وہاں سے وہ پشاور کی طرف جائیں گے، اور کیونکہ پشاور میں ان کی حکومت بقول ان کے مضبوط ہے، وہاں سے یہ بنیر سے شانگلہ سے آگے
جو ہے افغانستان، اور افغانستان سے عمران سیدھا انگلستان جائے گا. یہ میری پیشن گوئی ہے، یہ میری پرانی پیشن گوئی ہے. ٹھیک ہے جی. 20 کے بعد تحریک میں اس لیے تیزی آ رہی ہے کہ نکے دابا نہیں رہنا، تو پھر یتیم ابن یتیم ہو جائے گا اور انشاءاللہ تحریک کامیاب ہو جائے گی.